अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह फातिर पारा नंबर 22 और रुकू नंबर 5 आयत नंबर 38। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह आलिमुल गैब आलिम जानने वाला है गैब समावात वाला गैब आसमानों और जमीनों का। इन्नहु बेशक वो आलिमुन इल्म वाला है बिदात दुजूर जानने वाला है सीने के राजों को। हुआ अल्लाह वो है, यहाँ से दलील है। हुआ अल्लाह वो है अल्लज़ी जिसने जाला बनाया तुमको खलाइफा जानशीन फिल अर्द जमीन में। फमन पस अब जो भी कफरा इनकार करेगा फ़अलैहि कुफ्रुहु पस उसी पर वबाल होगा उसके कुफर का। वला यजीदु और नहीं ज्यादा करता काफर अल काफिरीना काफरों के लिए कुफ्रुहुम असल के अंदर यजीदो का फायला है, वला यजीद कुफ्रुहुम और ज्यादा नहीं करता उनका कुफर। किनका कुफर? काफिरों का। इंद रब्बिहिम उनके रब के पास इल्ला मक्ता मगर उसकी नाराजगी को। अल्लाह की नाराजगी को दिन ब दिन इजाफा करता है। मक्ता गुस्से को दोनों माने किया जाता है, गुस्सा नाराजगी बेजारी। वला यजीदु और नहीं ज्यादा करते काफिरीना काफिरों के लिए कुफ्र उनका कुफर इल्ला खसारा मगर नुकसान। वो नहीं ज्यादा किया करता काफिर मगर। कुल कह दीजिए अरई तुम जरा गौर तो करो शुरकाकुम अपने उन शुरका में कि जिनको तुम शरीक बनाते हो। शुरकाकुम कहा तुम्हारे शरीक। अल्लदीना कि जिनको तदऊना तुम पुकारते हो मिन दूनी अल्लाह के सिवा। अरूनी जरा मुझे बतलाओ या जरा मुझे दिखाओ मादा खलकू उन्होंने क्या पैदा किया है मिनल अर्दी जमीन से। अम या लहुम उनके लिए शिरकुन साजा है ऐसा है इस समावात आसमान में। अम या इससे भी बढ़कर आतईना हमने दिए हम उनको किताबन कोई सन्नत कोई सर्टिफिकेट फहुम पस वो आला बैयनतिन दलील पर है मिनो उस सर्टिफिकेट की वजह से। बल का ये सारे ना तो उन्होंने जमीन में कोई बनाया है, ना आसमान में शराकतदारी है, ना उनको सर्टिफिकेट और सन्नत दिया गया कि भाई तुम्हें इख्तियारात हैं। इन याइदुज़्ज़ालिमीना नहीं वादा देते या नहीं वादा करते जालिम बाद उनमें से बाद उन दूसरे बात से इल्ला गुरूरा मगर धोखा और फ्रॉड। इन अल्लाह ये दलील है अब उसके बाद कि अल्लाह की जात कैसी है। इन अल्लाह बेशक अल्लाह युमसिकु रोक के रखा हुआ है उसने अस्समावात वल अर्द आसमानों और जमीनों को अपनी अपनी जगह पर। अन तजूला के वो हट जाए वो टल जाए। हजारों साल गुजरे नहीं टले। वाला इन जालता बिल फर्ज अगर वो टल जाए या हट जाए अपनी जगह से। इन अमसकुहुमा नहीं है कोई उन दोनों को रोक सके मिन अहदिन कोई एक भी मिन बाद ही उस अल्लाह के। इन्नहू बेशक वल्लाह काना है हलीमन बुर्दबार गफूरा और बख्शने वाला। वह अक़समू और ये कस्में उठाते हैं बिल्लाहि अल्लाह की जहद ईमान पक्की पक्की कस्में। ला इन जाअहुम और क्या कहते थे अगर आ गया उनके पास कोई डराने वाला नदीरुन डराने वाला ला यकूनुन्ना तो अलबत्ता वो हो जाएंगे अहदा सबसे ज्यादा हिदायत पाने वाले सबसे ज्यादा सूफी सबसे ज्यादा नेक मिन इहदल उमम किसी भी पहली उम्मतों में से सबसे ज्यादा वो मानने वाले। फलम्मा पर जब जाअहुम आ गए उनके पास नदीर डराने वाला मा ज़ादहुम तो नहीं ज्यादा किया उनके लिए उस डराने वाले के आने ने इल्ला नफूरा मगर नफरत मजीद नफरतें की इन्होंने। नफरत की वजह क्या है? इस्तिकबारन कब्बर फिल अर्द जमीन में। वो मक्र सैया और बुरी चाले वला यहिकुल मक्र और नहीं पड़ता मक्र सही बुरी चाल इल्ला बयाली मगर उसको करने वाले की ही गले। हल यंजुरून बस क्या ये नहीं देखते
इल्ला सुन्नतुल अव्वलीन, मगर दस्तूर पहले लोगों की। फलन ताजिदा, बस आप हरगिज नहीं पाओगे लिसुन्नतिल्लाहि, अल्लाह के दस्तूर और कायदे में तब्दीला, कोई तब्दीली। वलन ताजिदा, और नहीं पाओगे तुम लिसुन्नतिल्लाहि, अल्लाह के दस्तूर और कानून में तहवीला, टल जाना, फिर जाना। अवलम यसीरु, बस क्या ये नहीं सैर करते, नहीं घूमते फिरते फिल अर्ज़, जमीन में। फयंदुरु, कि ये देखें, कैफा, कैसा, काना है, आकिबतुल्लदीना, इंजाम उन लोगों का, मिन क़ब्लिहिम, जिनसे पहले गुजरे। वकानू, कि वो थे, अशद्द मिनहुम कुव्वा, ताकत में बड़े, इनसे बहुत ज्यादा ताकतवर। वमा काना अल्लाहु, और नहीं थे वो अल्लाह को, लियुजिज़ा, कि आजिज कर देते उससे, मिन शैइन, जरा भर भी, फिस समावाति, वाला ना आसमानों में ना जमीनों में। इन्नहु, बेशक अल्लाह, काना है, आलिमन, जानने वाला, कदीरा, और कुदरत वाला। वलौ युआखिजुल्लाहु, और अगर अल्लाह मुआखजा कर दे, अन्नासा, लोगों का, बिमा, उस वजह से, कसबु, जो इन्होंने किया, मा तारागा, तो नहीं बचता, नहीं रहता, आला ज़ाहरिहा, इस जमीन की पुष्ट पर, मिन दाबतिन, एक जानदार भी। वलाकिन, लेकिन अल्लाह, युअख्खिरु, मोहलत देता है, हम उनको, इला अजल मुसम्मा, इला अजल, एक वक्त तक, मुसम्मा, जो मुकर्रर है, उस वक्त तक मोहलत। फाइदा जा, पर जब आ जाएगी अजल, हम उनका वक्त मुकर्रर, फ़इन्न अल्लाह, बेशक अल्लाह, काना है, बिइबादिही, अपने बंदों को, बसीरा, देखने वाला, तो फिर उनके वो अजल खत्म नहीं होंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह, ये सूरह फातिर का पांचवा और आखिरी रुकू है। इसमें कुछ दलाइल अक्लियाँ हैं, और क्योंकि सूरत का खुलासा था नफी शेर के एतकादी, कि एतकाद में भी ये नहीं रखो कि अल्लाह के साथ कोई शरीक है, कोई साजे है, कोई हिस्सेदार है, या अल्लाह ने कोई इख्तियारात दिए हैं। जैसे कि लोग कहते हैं, कोई तो कहते हैं इख्तियारात हैं, कोई कहते हैं कि नहीं, जो हिस्सेदार हैं, कोई कहते हैं नहीं, अल्लाह पाक ने जी अपने नेक बंदों के इख्तियारात दिए, कहा कोई सर्टिफिकेट लाओ, तो ये उसका, उसके साथ जो है एक बड़ी तंबीहाना अंदाज में कहा कि क्या तुम्हारे पास ये चीजें हैं, तुम्हारे जिनको शरीक बनाते हो उनको, तो उस पर जो है दलील अकली के तौर पर कहा, और साथ धमकी और थ्रेट दिया कि नहीं करो ये काम। देखिए शुरू से, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाह आलिमुल गैब वश्शहादा, आलिमुल गैब, आलिमु गैबि समावाति वल अर्द, इन्नहु आलिम बिज़ाति सुदूर। ये इब्तिदा किया कि अल्लाह आसमानों और गैब के, आसमान और जमीन के गयूब को जानता है, खजानों को जानता है, क्या चीज कहाँ है उसमें। कहा ये नहीं, वो अल्लाह तुम्हारे सीनों को भी जानता है कि तुम सीने में क्या पाल के रखे हुए हो, ईमान है, शिरक है, कुफर है, या इखलास है, क्या चीज है, वो जानता है उसको। हुवल्लज़ी, अब यहां से कहा कि अल्लाह ने, वो जाते, जाला, जिसने बनाया तुमको, खलाइफ फिल अर्द, जमीन में जानशी। अब यहां से इनाम का जिक्र किया, कि देखो इससे पहले लोग चले गए, अब उसकी जगह जानशीन का मतलब ये कि पहले चले गए, अब उसकी जगह तुम। या दूसरा मतलब कि भाई उनकी जगह तुम्हें लाए, तो अब तुम्हारा काम ये है कि तुम उनसे इबरत लो, उन्हीं के रास्ते पे मत चलो, और सीधे हो जाओ। फमन कफरा, ये दूसरे माने के साथ ताल्लुक रखता है, फमन कफर, बस जिसने कुफर किया, फाली कुफर, बस उसी पर होगा उसका वबाल का कुफर। तो तुम्हें पहलों के बाद लाए, तो पहले चले गए, तबाह बर्बाद भी हुए, कई बड़ी बड़ी होनी, तो उन पर उनके कुफर की वजह से नुकसान हुआ, तुम्हारे साथ भी हो। तो खिताब है मक्का वालों को, और क्यामत तक आने वाले मुझे और आपको भी है, कि अपने पहले वालों को देखो, चले गए, दुनिया में कुछ भी नहीं रखा, दुनिया के पीछे नहीं पड़े, इसकी वजह से उस रब को नाराज ना करें। वला यजीदुल काफिरीन कुफ्रुहुम इंदा रब्बिहिम, हाँ, लेकिन ये काफिरों के लिए नहीं ज्यादा किया उनके कुफर ने उनके रब के पास, इल्ला मक्ता, लेकिन ये जितना कुफर में बढ़ते हैं, अल्लाह की नाराजगी बढ़ती है, अल्लाह का गुस्सा बढ़ता है। मक्ता के दो माने, गुस्सा, नाराजगी, दोनों। वला यजीदुल काफिरीन कुफ्रुहुम इल्ला खसारा, और नहीं ज्यादा किया काफिरों के लिए उनके कुफर ने मगर नुकसान, जितना कुफर करते रहे अपना नुकसान। कुल, यहाँ से दलील अकली है। अब तीन चीजें यहाँ से, पहली चीज ये बताओ कि क्या तुम अल्लाह के अलावा जिनको पुकारते हो, वो अल्लाह के साथ जो है, उन्होंने कोई जमीन में कुछ चीजें बनाई हैं, जब अल्लाह उसके साथ शरीक थे कि अल्लाह के साथ बनाने में, कि भाई ये अब उनको जब बनाने में थे, तो इसलिए उनका फिर हक बनता है।
تو بنانے میں نہیں تھے، پہلی بات تو تھے۔ اچھا چلو، کہیں کوئی اور وجہ ہوگی تو اس کی وجہ سے پارٹنرشپ کر لی ہوگی آسمان میں، تو آسمان میں پارٹنرشپ کی وجہ سے کچھ اختیارات ان کے پاس ہوں، یہ بھی نہیں ہے۔ اچھا چلو، پھر بھی نہیں ہے تو یہ جن کو تم خدا مانتے ہو تو اللہ تبارک زمین میں بھی نہیں ہے، آسمان میں بھی نہیں ہے، لیکن اللہ پاک ہے، انہوں نے کہا کہ میرے نیک بندے ہیں اور انہوں نے کچھ اختیارات ان لوگوں کو دیا، تو کچھ سند بھی تو دی ہوگی، سرٹیفکیٹ دی ہوگا کہ یہ بندے ہیں جن کو میں اختیارات دے رہا ہوں، وہ لاؤ۔ کہا تینوں چیزیں نہیں ہیں، لہذا نہیں ہے نا، تو اللہ کے ساتھ دھوکہ بازی مت کرو اور دوسروں کو بھی دھوکے میں مت ڈالو کہ نہیں جی یہ نیک لوگ ہیں، یہ فلاں ہیں۔ یہ نیک لوگوں کی عظمت سے ہی پہلا شرک شروع ہوا، عزیر ابن اللہ سے شروع ہوا، عیسائیوں نے بھی یہاں سے کیا کہ نیک لوگوں کی پرستش شروع کر دی، پھر مشرکین نے یہ کیا، اور آج ہمارے ہاں مسلمان بھی یہی کر بیٹھتے ہیں، وہ عظمت میں اتنے آگے چلے جاتے ہیں کہ ان کو اللہ کے شریک کر بیٹھتے ہیں۔ شیعوں نے بھی یہ کیا، دوسرے بھی کرتے ہیں۔ یہ ہے، دیکھیں کل کہہ دیجیے تم، ذرا غور تو کرو، شرکاکم اپنے شریکوں میں، شرکاکم تمہاری شریک کا، اللہ کے ساتھ شریک نہیں ہے، تم نے بنا دیے، الذین ان لوگوں کو تدعون من دون اللہ جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے سوا، ارونی ذرا بتلاؤ ہمیں، ارونی یعنی مطلب دلیل کے ساتھ بات کرو، ماذا خلقو جن کو تم اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہو انہوں نے کیا بنایا ہے، من الارض زمین میں کوئی چیز بنائی ہے، زمین میں پہاڑ کھڑے کر دیا، خزانے ڈالے، کیا کیا ہے، ذرا کوئی دلیل تو لاؤ۔ کہا یہ تو کچھ نہیں کیا۔ اچھا چلو یا لہم ان کے لیے شرک فی السماء، آسمان میں ان کے ہاں اللہ کے ساتھ پارٹنرشپ ہے، پارٹنر ہے، وہ حصے دار ہیں، ساجی ہیں، کا یہ بھی نہیں ہے۔ اچھا چلو، زمین میں نہیں، آسمان میں نہیں، اللہ پاک نے ویسے ہی اختیارات دے دیے کہ چلو یار کوئی، لیکن اس میں کچھ ایویڈنس تو، کوئی پروف، کوئی دلیل، کوئی ریٹن اللہ پاک نے دیا ہوگا کہ یہ میرے بندے ہیں۔ کہا تینوں چیزیں نے، آتیناہم یا ہم نے ان کو دی گئی کتاباً سنت، کوئی سرٹیفکیٹ، فہم پس وہ اعلیٰ بینت اس سرٹیفکیٹ کتاباً جو دی ہے میں نے اس پر دلیل پر ہوں گے۔ کہا بل کا مطلب ہے یہ ساری چیزیں ختم، کچھ بھی نہیں ہے۔ اے یعید الظالمون بعضهم بعضا، ان کا معنی نہیں ہے یہ ظالم وعدہ دیتے بعض ان میں سے دوسرے بعض کو اللہ غرور مگر دھوکا، ایک دوسرے سے وعدہ کرتے کہ نہیں پکی بات ہے، سچی بات، تم آ جاؤ بھائی، یہ بات ٹھیک ہے، یہی ٹھیک ہے، لوگوں کو ترغیب، کہا کہ یہ دھوکا اور فراڈ ہے، کچھ بھی نہیں۔ ان اللہ آگے دلیل دی ہے، دیکھو تم اللہ کی بغاوت کیوں کرتے ہو، ان اللہ بے شک اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا، اس نے آسمان اور زمین کا نظام ایسے ٹھہرا کے چلا دیا، اور سینکڑوں ہزاروں سال گزر گئے، زمین اپنے محور میں ایک انداز سے چل رہی ہے، چل رہی ہے، چل رہی ہے، آسمان اپنے اس میں چل رہا ہے، کہا کہ یہ اپنی جگہ سے ایک سیکنڈ آگے پیچھے نہیں، انتظولا نہیں ٹلے، نہیں ہٹے، جس طرح ان کو لگا دیا۔ وَلَنْ زَالَتَا اللہ نے ان کو لگایا ہے، اگر وہ اپنی جگہ سے ہٹ جائیں، اپنی جگہ چھوڑ دے، زمین آگے جا ریورس ہو جائے، ان نمسکما نہیں ہے کوئی روکنے والا ان دونوں، من احد کوئی بھی، من بعدی اس اللہ کے بعد، تو پھر اللہ کے ساتھ شریک کیسے؟ انہو یہ اللہ کریم ہے، تیرے پاس طاقت ہے، یہ جو تیرے ساتھ شریک کرتے ہیں پھر ان کو پکڑتا کیوں نہیں اللہ؟ اتنا ظلم کرتے ہیں یہ مسلمانوں پر، بچوں پر، غزہ کے لوگوں پر جیل بنا دی، پانی بند کر دیا۔ اللہ کہتے ہیں انہو کان علیمن او انہو حلیمن وہ بردبار ہے، وہ اتنا غصے سے جیسے ہم لوگ ہوتے تھے نہیں، اس نے وقت دیا اس تک انتظار کرے گا، غفورا اور معاف کرنے والے ہیں۔ وَاقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ، یہ کہا نا جن لوگوں کے پاس اکثر وہ نہیں آتا تو بڑی بڑی چھوڑتے ہیں، کہتے ہیں کہ یار ہمارے پاس تو ابھی تک وہ دعوت دینے والے نہیں آئے، تبلیغ والے نہیں آئے، اللہ کی بات کرنے والے کوئی آتا تو ہم تو بہت بڑے جو ہے نا سب سے پہلے تو ہم قبول کرنے والے ہوتے ہیں۔ آج بھی ہمارے یہاں لوگوں کی یہی ہوتی ہے، یار سچ میرے سامنے آ جائے مان لوں گا، سچ آئے گا سب سے زیادہ انکار کرنے والا یہی ہوگا، یہ سچ کا ہی انکار کر دے گا، کہو اس کو نبی نہیں مانتا، جیسے آج کل علماء بات کرتے ہیں کہ نہیں جی اس کو تو میں مولوی نہیں مانتا، اس کو وہ نہیں، اور بھائی مولوی کو تو مان یا نہ مان، جو بات اگر قرآن حدیث کی کہہ رہا ہے اس کو مان لے، یہ چیز ہے۔ وَاقْسَمُوا بِاللَّهِ اور قسم اٹھاتے ہیں اللہ پر، جہد ایمانہم پختہ قسمیں، لَئِن جَاءَهُمْ نَذِيرٌ ان کے پاس کوئی ڈرانے والا آ گیا، قبر سے، حشر سے،
آگے کے حالات سے لَيَكُونُنَّ، تو البتہ ہو جائیں گے، اہدا، سب سے زیادہ ہدایت یافتہ، سب سے زیادہ صوفی، من احد الامم، اس سے پہلے ہم سب سے فلما جام، جب آ جاتے ان کے پاس نذیر ڈالنے والا، ما زادهم الا نفورا، تو نہیں زیادہ ہوئے وہ الا نفورا، مگر نفرت۔ نہیں، مولوی کو نہیں مانتے، پھر مولوی کو نہیں مانتے، یہ سیاسی مولوی، یہ فلاں مولوی ہے، تو اب مولوی بھی اپنی مرضی کے مانگتے ہیں یہ، اور اس وقت کافر جو اپنے مرضی کے انبیاء مانگتے تھے۔ نفرت میں کیوں بڑھ جاتے ہیں؟ کہ استکبار فی اللہ، تکبر ان میں، یہ اپنے جیسا کسی کو سمجھتے ہی نہیں ہے، ایجوکیٹڈ اپنے آپ کو مانتے ہیں، اپنے آپ کو بہت زیادہ علم یا مانتے ہیں، تو جب یہ اپنے آپ کو اتنا زیادہ ایجوکیٹڈ مانیں گے تو کیسے ہیں؟ مولوی کے بارے میں تو یہ کہیں گے اس بیچاروں کو آتا ہے نہیں، وہ بھائی وہ جو بات بنا رہے وہ اس میں ایجوکیٹڈ ہے، ہمارے پاس فن ہے، انجینئرنگ ہے، میڈیکل ہے، یہ شعبہ آپ نے اس میں کیا ہے، لیکن وہ اس کا ہے، اس میں آپ کی بات ہے، ادھر اس کی بات ہے۔ فلما جاءهم نذير، جب آگے ان پر ما زادوا استكبارا في الارض، تو پہلی چیز تکبر، آج کل اکثر لوگوں کا تکبر فی الحال، وہ مکر السیئ، بری چالیں، ہمیشہ وہ چالوں میں ہوتے ہیں، 19-20 کی چال میں ہوتے ہیں، ولا يحيق المكر السيء الا باهله، اور آج بھی ایسے ہوتے ہیں جو دوسروں کے ساتھ چالیں چلتے ہیں، کل اس میں خود ہی پھنس جاتے ہیں۔ ہمارے پہلے سسٹم کو دیکھیں، کل جو دوسروں کے لیے مٹھائی کھا رہے تھے، آج خود پھنس گئے، دوسروں کے لیے کھا رہے ہیں، کل یہ پھنس جائیں گے، وہ مٹھائی کھائیں گے ایک دوسرے کے لیے۔ ولا يحيق المكر السيء الا باهله، اور نہیں پڑ جاتی بری تدبیر، تدبیر کی برائی الا باهله، مگر اس کی کرنے۔ فَهَلْ يَنْظُرُونَ، پس کیا وہ نہیں دیکھتے، الا مگر سنت الاولین، تدبیر پہلے لوگوں کی، طریقہ دستور پہلے لوگوں کا، فلن تجد، پس تو نہیں پائے گا، لسنت اللہ، اللہ کی دستور میں، قانون میں تبدیل، کوئی تبدیل، فلن تجدہ، اور تم نہیں پاؤ گے اللہ کے دستور ترکیب تحویلا، پھر جانا بھی، کہ جو اللہ کا دستور ہے کہ جو یہ کرے گا اس کے ساتھ یہ سزائیں ہوں گی، جو مان کے آئے گا اس کو یہ ملے گا۔ افلم یسیرو، پس کیا پھرتے نہیں ہیں فی الحال زمین میں، فینظر، پر یہ دیکھیں، کیف، کیسے، کان عاقبۃ الذین، آخری انجام ان لوگوں کا، من قبل، جو ان سے پہلے گزر چکے، وَكَانُوا أَشَدَّ مِنْهُمْ قُوَّةً، لیکن ان کو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ یار پہلے لوگ تو پڑھے لکھے نہیں تھے یا وہ طاقتور نہیں تھے، آج اس وقت جو جہاز نہیں تھے، نہیں نہیں نہیں، جسمانی طور پر باقی لحاظ سے ہنر مند بہت تھے، مگر نہ مصر کا جو آج تک بنا ہوا، اتنی بڑی بڑی مشینیں بھی لگا دے نہیں بنا سکتے، کیسے انہوں نے پتھروں کو کاٹا اور بنایا، اور بڑی بڑی ہے۔ مَا كَانَ اللَّهُ لِيُعْجِزَهُ، اصل یہ ہے کہ کچھ بھی ہو جائے یہ عاجز نہیں کر سکتے تھے اللہ کو ذرا بھر بھی، زمین میں اور نہ آسمان میں۔ انہو کان علیما قدیرا، بے شک وہ جاننے والا اور قدرت والا ہے۔ آخری چیز کہ اگر اللہ گرفت پہ آ جاتے، انسان سوچ، کچھ بھی نہ بچتا، اس سے طاقتور ہے، قدرت ہے، لیکن اللہ نے ایک وقت ہر چیز کا مقرر کر دیا ہے، اور وہ حلیم ہے، اس کا انتظار کر رہا ہے۔ یہ کہا وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ، یہ اعتراض کیا تھا کہ یہ اللہ پاک اگر ہیں، موجود ہیں، اللہ پاک دیکھ رہے ہیں، تو یہ مسلمانوں پر اتنا ظلم ہو رہا ہے، اللہ اسلام کا اگر اتنے ہی ہیں اور مسلمانوں کے ساتھ ہے، تو یہ تو آج لوگوں کو پانی نہیں مل رہا، بوندی بوندی کے لیے اتنا ظلم ہو رہا ہے۔ اللہ کہتے ہیں وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ، اگر اللہ پاک گرفت کر لیتے، پکڑ دے لوگوں کو، بما کسبوا، جو کر رہے ہیں، ایسے یہودی آج کر رہے ہیں، ما ترک علی ظہرہا، پھر میں اور آپ بھی آتے کہ اللہ کی ذرا بھی نافرمانی ہوتی، بس اللہ کی گرفت آ جاتی، اعلیٰ ظاہر من دابہ، تو ایک جاندار بھی نہ بچتا، لیکن یؤخرہم، اللہ نے مہلت دی ہے، علاج مسمى، ایک وقت تھا، فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ، جب وقت آ جائے گا پھر کوئی بچے گا نہیں، پھر بچے گا نہیں۔ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا، اللہ ایک ایک بندے کو دیکھ رہا ہے، جب جس کی وقت آ جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اسی انداز سے لے لیں گے۔ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن کی سمجھ اور فہم عطا فرمائے، دین پر استقامت نصیب فرمائے، اس قرآن کو میرے لیے اور آپ کے لیے، پوری امت کے لیے، دنیا میں خیر و برکت کا ذریعہ اور سمجھ اور فہم اور عمل کرنے کا ذریعہ بنا دے، اور آخرت میں اللہ پاک میرے لیے، آپ کے لیے شافی بنا دے اور نجات کا ذریعہ بنا دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ الحمدللہ ہماری آج سورہ فاتر مکمل ہوئی، اگلی کلاس میں ہم انشاءاللہ سورہ یاسین شروع کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔